إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عزوجل کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. برادران اسلام، آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نماز دوگانہ پڑھنے کے لیے اس گراؤنڈ میں عید الفطر کی دو رکعات نماز شکرانے کے لیے ہم حاضر ہوئے ہیں. آج یوم الجائزہ ہے، انعام کا دن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم کو سمیٹنے اور اللہ رب العزت سے انعام لینے کے لیے آج ہم اور آپ یہاں جمع ہوئے ہیں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری گردنوں کو جہنم سے آزاد فرمائے، ہمارے ماں باپ کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرمائے، ہمارے بیوی بچوں کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرمائے، ہمارے بھائی بہنوں اعزاء اقارب دوست احباب کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرمائے. دوستو اور بھائیو، تقوی یہی رمضان کا ما حصل تھا اور مقصد تھا. اللہ رب العزت نے اس کی بڑی اہمیت بیان کی ہے اور فرمایا ہے جب تم ایمان لے آؤ، مسلمان ہو جاؤ تو اللہ سے ڈرو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، جیسا اللہ سے ڈرنے کا حق ہے اس طرح سے اللہ سے ڈرو. اس تقوی کا حکم جب سے حضرت آدم پیدا ہوئے تب سے لے کر کے اور نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تک اور قیامت کی صبح تک اس تقوی کا مطالبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا رہے گا. رب ذوالجلال نے فرمایا وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، تم سے پہلے جو اہل کتاب تھے انہیں بھی ہم نے تقوی کا حکم دیا تھا. اے لوگو، اے میرے نبی کی امت کے لوگو، تمہیں بھی اللہ کا تقوی اختیار کرنا ہے، تم بھی متقی بنو، پرہیزگار بنو. اللہ رب العزت نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور تم نے کل کے لیے کیا بھیجا ہے، مرنے کے بعد تم نے اللہ کے لیے کیا بھیجا اللہ کے سامنے، تم سوچو اور غور کرو اس معاملے کے اوپر، سوچو اور غور کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ اور اللہ سے ڈرو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی جو کچھ بھی تم کرتے ہو اس سے باخبر ہے. اللہ کے بندو، یہ عید کا موسم ہے، اللہ تعالی نے ہمیں دو عیدیں نہیں بلکہ تین عیدیں عطا فرمائی ہیں. ایک عید الفطر ہے جو رمضان المبارک کے اخیر میں آتی ہے، دوسرا عید الاضحیٰ ہے جو ٹھیک دو مہینے کچھ دنوں کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالی حج کے دنوں میں عید الاضحیٰ آتی ہے جو 10 ذوالحجہ کو ہوتی ہے، اور تیسری عید جو ہوتی ہے وہ الحمدللہ ہر جمعے کے ہر ہفتے کے اخیر میں اللہ رب العزت نے عطا فرمائی ہے، اس میں بھی دو گانا پڑھا جاتا ہے، عید الاضحیٰ میں بھی دو رکعت پڑھی جاتی ہے اور عید الفطر میں بھی دو رکعت پڑھی جاتی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر وللہ الحمد. اور یہ عید الفطر کیوں مشروع کی گئی، کیوں ہمارے لیے اس کو مقرر کیا گیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ایک عظیم الشان امتحان کو پاس کیا ہے، اور اسی امتحان کی کامیابی اور اسی کے پاس ہونے کی خوشی میں یہ دو رکعت ہم نماز اللہ رب العزت کے شکریہ کے لیے پڑھتے ہیں، اور اللہ نے ہمیں عید اور خوشیاں منانے کا حکم دیا ہے. جو روزے دار تھے، جو اس امتحان میں کامیاب ہوئے، جنہوں نے مکمل طریقے سے 30 روزے رکھے، وہ خوش نصیب ہیں، انشاءاللہ تعالی انہیں اللہ اجر عظیم سے نوازے گا. ان کے لیے عید ہے، ان کے لیے یہ خوشی ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے گناہوں سے پاک و صاف کر دیا ہے، چنانچہ نبی کائنات
کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رمضان کا روزہ جو ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید سے رکھتا ہے اللہ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. نبی کائنات نے فرمایا من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو قیام کرتا ہے قیام اللیل کرتا ہے رمضان میں اللہ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور آگے اللہ کے نبی نے فرمایا ومن قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، اور جو ليلة القدر میں ایمان اور ثواب کی امید سے قیام کرتا ہے نمازیں پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. تو اس نعمت مغفرت اللہ کی بخشش عطا کی خوشی میں ہم دوگانے کی نماز پڑھنے کے لیے یہاں اکٹھا ہوئے اور الحمدللہ ہم نے وہ دو رکعت نماز پڑھی جس میں ہمیں گناہوں کی معافی کی ہے نعمت ہے. اللہ ہمارے درجات کو بلند فرماتا ہے یہ عظیم الشان نعمت ہے. اور موسم طاعات میں ہم نے بہت ساری نیکیاں کمائی ہیں اس کی خوشی ہے الحمدللہ الحمدللہ. اے مسلمانوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ نے باقاعدہ جماعت کے ساتھ مسجدوں میں ایک مہینے مسلسل نماز ادا کی ہے. ہاں خبردار خبردار شیطان چھوٹ چکے ہیں قید سے آزاد ہو چکے ہیں اب تمہیں غفلت میں ڈبوئیں گے اور تمہیں نماز پڑھنے سے روکیں گے. یاد رکھو اپنی نیکیوں کی حفاظت کرنا ہی اصل نیکی ہے. اس لیے جو تم نے کمایا ہے شیطان اس کو ضائع اور برباد کرنے میں لگے گا. اس لیے میرے عزیزو ہمیشہ حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا للہ قانتین، اللہ نمازوں کی حفاظت کرو بالخصوص درمیان والی نماز کی حفاظت کرو اور اللہ کے سامنے ڈرتے ہوئے خشوع اور خضوع کے ساتھ کھڑے ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ صلاۃ الجماعت افضل من صلاۃ الفرض ب27 درجہ، رواہ مسلم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اکیلے نماز پڑھنے میں اور جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے میں فرق یہ ہے کہ 27 درجے ثواب اور اجر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے میں انسان کو ملتا ہے. اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم اس کا اہتمام کرتے رہیں ہمیشہ تاکہ ہم اپنی نیکیوں میں اضافہ کرتے رہیں. تلاوت کرام پاک سے ہم نے اپنے ذہن و دماغ کو اپنے دلوں کو منور کیا ہے مجلہ کیا ہے. یہ عادت ہم نے بنائی الحمدللہ رمضان میں قرآن کی تلاوت صبح و شام ہو رہی تھی راتوں کو قیام اللیل میں ہم سن رہے تھے. اے میرے عزیز بھائیو اس نعمت کو جاری رکھنا 11 مہینے مسلسل یہ اسکول کی ٹریننگ آپ نے لی ہے 1 مہینے اس کو ہمیشہ سے جاری رکھنا تاکہ نیکیوں کے دروازے بند نہ ہونے پائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان الذین یتلون الکتاب واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیۃ یرجون تجارۃ لن تبور لیوفیہم اجورہم ویزیدہم من فضلہ انہ غفور شکور، کہ یقینا جو لوگ کتاب اللہ کی تلاوت کرتے ہیں نماز ادا کرتے ہیں اور جو کچھ بھی ہم نے عطا کیا ہے کھلم کھلا اور چھپ کر کے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں وہ امید کرتے ہیں کہ یہ تجارت ان کی نفع بخش ہو جائے اللہ ان کو ان کے اجر میں زیادتی عطا فرمائے اپنے فضل کو ان کے اوپر زیادہ کرے یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرنے والا اور شکر گزار ہے. یعنی جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اللہ ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرا حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنۃ والحسنۃ بعشر امثالہا، ایک حرف قرآن کا جو آدمی پڑھتا ہے اللہ اسے ایک نیکی سے لے کر کے 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں لا قول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف ومیم حرف. امام ترمذی نے اس حدیث کو امام البانی نے صحیح قرار دیا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک پورا حرف ہے، نہیں، الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے. اگر آپ نے الف لام میم پڑھ لیا تو گویا 30 نیکیاں اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ولی الہ الحمد. ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن کو لازم پکڑیں، اس کے احکام کو سیکھیں اپنی زندگی میں، قرآن اور اس کے دستور کو اس کے احکام کو لازم کریں، کیونکہ یہ قرآن قیامت کے دن ہماری سفارش کرنے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا. امام مسلم نے اس حدیث کو حضرت ابو امام ابا حلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اقرأ القرآن فیہ اقرأ القرآن فإنہ یأتی یوم القیامة شفیعا لأصحابہ. اے میری امت کے لوگوں قرآن کو پڑھا کرو کیونکہ یہ قرآن قیامت کے دن تمہاری سفارش کرے گا، تمہاری سفارش کرے گا. اے اللہ یہ بندہ گنہگار تھا، اے اللہ اس کو معاف فرما دے، سفارش کرے گا. اللہ اکبر.
اللہ تبار اور اس طرح سے عزیزان گرامی قرآن کو لازم پکڑو. وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. ہم نے اپنے قرآن کو زندگی میں دستور نہیں بنایا جس کی وجہ سے آج ہم رسوا اور ذلیل ہیں. اسی طرح اے میرے اللہ میرے اللہ کے بندو, آپ نے رمضان المبارک میں خوب دعائیں کی ہیں اور ان دعاؤں کے ذریعے اللہ خوش ہوا ہے, اللہ نے آپ کو انعامات سے نوازا ہے. ان دعاؤں کو لازم پکڑنا, ان دعاؤں کو کبھی نہ بھولنا, ہمیشہ اللہ سے دعا کرتے رہنا. اللہ دعاؤں سے خوش ہوتا ہے, خاص طور سے تیسرے پہر جب اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ نوازتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم, میرے رب نے یہ کہا ہے مجھے پکارو میں تمہاری پکار کے اوپر لبیک کہتا ہوں, تمہاری مرادیں پوری کرتا ہوں. اس طرح اللہ رب العزت نے فرما وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي, اے میرے حبیب جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو ان سے کہو کہ میں ان سے قریب ہوں, وہ جو پکارتے ہیں میں ان کی ہر پکار کو سنتا ہوں. اللہ اکبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ روایت حدیث ہے, الدعاء هو العبادة, دعا ہی عبادت ہے, دعا عبادت کا مغز ہے. اے میرے عزیز بھائیو اس لیے دعا کو لازم پکڑو. لیکن یاد رکھو دعا کی قبولیت کے لیے ایک بنیادی چیز ہمیشہ ذہن میں رکھو, آج ہماری دعائیں قبول یوں نہیں ہوتی کیونکہ ہمارا کھانا پینا حرام کا ہے, اس میں ملاوٹ ہے, حرام کی ملاوٹ ہے, غش کی دھوکے کی ملاوٹ ہے, فراڈ کی ملاوٹ ہے, جھوٹ کی ملاوٹ ہے. تو جو کھانا جو شخص حرام کھاتا ہے, جس کا پہننا حرام کا, اوڑھنا حرام کا, سواری حرام کی, چلنا حرام کا, یاد رکھو اس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا ہے. اس لیے دعا کو مقبول بنانے کے لیے حرام کو چھوڑنا پڑے گا. اسی طرح اللہ اکبر والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا, یاد رکھو یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے, اور صلہ رحمی کرنا, رشتے اور ناتوں کو جوڑنا, یہ بہت اہم چیز ہے. یہ اللہ رب العزت نے فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ, اللہ سے ڈرو اور اللہ سے ڈرو جس رحم کے ذریعے تم اللہ سے سوال کیے جاؤ گے, رحم کے بارے میں تم سے سوال ہوگا. ان اللہ کان علیکم رقیبا, اللہ مسلسل تمہاری نگرانی کر رہا ہے. بھائیوں کے رشتے, بہن کے رشتے, ددھیالی رشتے, ننیالی رشتے, سسرالی رشتے, خونی رشتے, یہ تمام رشتے ہیں, انہیں بچا کے رکھو, ان کی حفاظت کرو. اللہ تعالیٰ نے فرما وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, ہاں اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرو. سب سے بڑا جہنمی پتا ہے کون ہے؟ سب سے بڑا جہنمی وہ بیٹا ہے یا وہ بیٹی ہے, وہ اولاد ہے جس سے کوئی بات کہتے ہوئے اس کے ماں باپ ڈرتے ہو. سوچ لو, جو ماں باپ اپنی اولاد سے کچھ کہتے ہوئے ڈرتے ہوں, جھجکتے ہوں, وہ سب سے بڑا جہنمی اولاد ہے. اس لیے معافی مانگو اپنے ماں باپ, توبہ کرو اور صلہ رحمی کرو. صلہ رحمی کا فائدہ کیا ہے؟ رشتے ناطے جوڑنے کا. نبی کائنات فرماتے ہیں, انس ابن مالک کی حدیث کے راوی کہتے ہیں کہ من احب ان یبسط له فی رزقه وینسع له فی اذه فلیصل رحمہ, جو چاہتا ہے کہ اس کی روزیوں میں اضافہ ہو, اس کی عمر میں برکت ہو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دے, اسے چاہیے کہ وہ رشتے اور ناطوں کو جوڑے, رشتے اور ناطوں کو نہ توڑے, دولت پیسے کی وجہ نہ توڑے بلکہ اس کو جوڑے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا رحم معلقۃ بالعرش, رحم مادر جو ہے وہ عرش سے لٹکی ہوئی, تقول من وصلنی وصلہ اللہ, وہ کہتی ہے جو مجھے جوڑے گا میں اسے, اللہ فرماتا ہے جو تجھ سے جڑے گا وہ میں اس سے جوڑوں گا. اللہ اکبر. اس لیے میرے عزیزو ومن قطعنی قطعہ اللہ, جو مجھے کاٹے گا اللہ اسے کاٹ دے گا. یاد رکھو اس لیے رحم کی بڑی اہمیت ہے, صحیح مسلم کی روایت. اسی طرح اپنے آل اولاد کی, اپنے بال بچوں کی اور اپنے بیوی بچوں کی حفاظت, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب لوگ پوچھے جائیں گے, اپنی اولاد کے بارے میں پوچھے جاؤ گے, اپنے بیوی کے بچے, اپنی بیٹیوں کے بارے میں, سب کے بارے میں پوچھے جاؤ گے جس کے تم کفیل ہو, جس کے تم نگراں ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ, تم سب کے سب ذمہ دار ہو اور سب کے سب اپنی ذمہ داریوں کے بارے میں پوچھے جاؤ گے. سب کے سب فالامیر الذی علی الناس راعین, جو امیر ہے, جو حاکم ہے لوگوں کے اوپر, یہ نہ سوچے وہ کہ اس سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی. قیامت کے دن اللہ کے سامنے اسے بھی کھڑا ہونا پڑے گا اور اپنے رعایا کے بارے میں اسے پوچھا جائے گا اور اسے جواب دینا پڑے گا. والرجل راعین الاہل بیتہ,
مرد اپنے گھر والوں کے اوپر ذمہ دار ہے. والمرأة راعية على بيت بعلها, اور عورت اپنے شوہر کے گھر میں ذمہ دار ہے, وہ ہوم منسٹر ہے, وہ گھر کی مالکن ہے, وہ گھر کی ذمہ دار ہے. اس کے بارے میں پوچھا جائے گا, بچوں کے بارے میں, اس کے مال دولت کے بارے میں, شوہر کے بارے میں. وولده هي مسؤولة عنهم, اور اولاد بھی اسی طرح سے پوچھی جائے گی. اسی طرح میرے عزیزو, جو عبادتیں آپ نے کی ہیں ان عبادتوں کی حفاظت کرنا, نوافل کی ادائیگی میں کوتاہی نہ کرنا, قیام اللیل جو آپ نے الحمدللہ ایک مہینے کیا ہیں ان میں کوتاہی نہیں کرنا. اسی طرح سے جو فقراء اور محتاج ہیں ان کی خبرگیری زندگی بھر کرتے رہنا. اسی طرح اخلاقیات جو آپ کو سکھائے گئے ہیں کہ جھگڑا کوئی کرے, کوئی گالی بکے تمہیں روزے کی حالت میں, تو کیا کہو؟ کہہ دو ان امرؤ صائم, میں تو روزے دار ہوں, میں تمہیں کیسے پلٹ کے جواب. یہ تہذیب ہے, یہ اخلاق ہے. آپ نے پورے مہینے ٹریننگ لی ہے, آپ نے نہ گالی بکی, نہ برائی کی, نہ کوئی زبان بد کبھی نکالی, الحمدللہ. اسی طرح گناہوں سے بچتے رہنا, چوری چکاری, دھوکہ دھڑی, شراب اور دب تمام گناہ جتنے بھی ہیں اس سے بچتے رہنا, ورنہ اللہ تعالیٰ زندگی کو تنگ کر دے گا. اسی بہت ساری باتیں ہیں. بہرحال عزیزان گرامی, قرآن کریم کو لازم پکڑو, سنت رسول کو لازم پکڑو, اور اپنے گھر والوں کی حفاظت کرو. اور میری ماں و بہنوں سے بھی درخواست ہے جو سن رہی ہیں کہ تم بھی اپنے گھر کی ذمہ دار ہو, ان کو اپنے شوہروں کی عزت کرو, ان کی دیکھ بھال کرو, ان کے مال و دولت کی حفاظت کرو, ان کے محبت کرنے والوں سے محبت تم بھی کرو اور ان کی حفاظت کرو. اور اے لوگو, یہ عورتیں تمہارے پیر کی جوتیاں نہیں ہیں بلکہ یہ تمہارے سر کا تاج ہیں. تمہیں ان کی عزت کرنا, ان کا خیال کرنا, جو کھاؤ وہ کھلاؤ, جو پہنو وہ پہناؤ, اور جس طرح تم اپنی حالتوں میں اچھا رہتے ہو اس طرح انہیں بھی چاہیے, ان کے ساتھ بھی وہی سلوک کرو. اللہ تبارک و تعالی نے یہ حسین موقع ہمیں عطا فرمایا ہے, اللہ کا شکر ادا کریں اور اللہ سے دعا کریں, اے بار الہ ہماری زندگی میں ان ایام کو بار بار لائے. عید سعید اللہ تعالی ہماری زندگی میں بار بار لائے, اللہ یہ حسین گھڑیاں ہمیں بار بار عطا فرمائے, اور اللہ ہمارے دلوں کے اندر وحدت, محبت, خلوص اور ہماری صفوں میں اجتماعیت عطا فرمائے. اور اللہ تمام عالم اسلام میں مسلمانوں کے دکھ اور درد سے اللہ تعالی انہیں مصیبتوں سے نجات عطا فرمائے, اور اللہ تعالی ہم سب کی روزیوں میں, کمائیوں میں, صحت و عافیت میں برکت عطا فرمائے, اور اللہ تعالی ہمارے خطاؤں کو معاف فرمائے. آمین یا رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم.